انا للہ و انا علیہ راجعون۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ضربت سے شہادت تک کے عنوان سے آج کی یہ ٹرانسمیشن، یہ تیسرا روز ہے، لیکن نہ جانے کیوں بریک پہ جاتے ہی میری آنکھوں کے سامنے ایک وجدانی کیفیت میں منظر آ گیا۔ یہ منظر ہے جناب ام کلثوم کے گھر کا، یہ وہ منظر ہے کہ جہاں پہ افطار بھی کیا مولا نے، اور یہیں پر سحر کر کے اس ضربت والی صبح میں یہیں سے برآمد ہوں گے۔ آپ نے آج کے اس پروگرام کے ابتدائیے میں دیکھا کہ وہ کچھ بطخوں نے آ کر آگے راستہ روکا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا، اور پھر بھی وہ مشیت ایزدی کے سامنے آمادہ تھے۔ اس سے ایک روز قبل ایسا بھی موقع آیا کہ چار لوگ جو صحابی علی ابن ابی طالب ہیں، وہ عبداللہ ابن عفیف کی جو ہے معیت میں آئے اور آ کر کہا کہ یا علی، ہم نے مسلسل یہ غور کیا ہے، یہ ہماری انٹیلیجنس رپورٹ ہے کہ آپ کے اطراف میں گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، تو آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم آپ کی حفاظت پر مامور ہو جائیں۔ تو روک دیا جب مولا نے، تو یہ چاروں افراد جب گئے لوٹ کر، تو ان میں سے عبداللہ ابن عفیف اور حذیفہ اپنے گھر جا کر رونے لگے۔ تو ان کی زوجہ نے پوچھا کہ آپ روتے کیوں ہیں؟ کہا کہ میں علی کا سپاہی ہوں، رونا مجھے زیب نہیں دیتا، لیکن آج کیا کروں کہ علی نے مجھے اپنی ذمہ داری دینے سے انکار کر دیا ہے، شاید مشیت ایزدی علی کو ہم سے دور لے کر جا رہی ہے۔ یہی کیفیت ہے کہ علی ابن ابی طالب اپنی جانی کی تیاری کر رہے ہیں اور حضرت زینب کبرا سلام اللہ علیہا کو بلا کر کہتے ہیں، زینب میرے ساتھ آؤ۔ اور یہ روایت ہے کہ ان کو اپنے ہمراہ لے کر گھر سے باہر نکلے ہیں اور ان کو دکھایا ہے کہ یہ سامنے بازار ہے، اس کے بعد کچہری ہے، یہاں عدالت لگتی ہے۔ یہ تمام مقامات جب دکھانے لگے حضرت زینب کو، تو حضرت زینب نے رو کر یہ پوچھا، بابا آپ نے کبھی مجھے یہ مقامات نہیں دکھائے تھے، یہ مقامات تو بیٹوں کے دیکھنے کے ہوتے ہیں، آپ مجھے کیوں دکھا رہے ہیں؟ تو مولا نے جواب دیا کہ تمام بیٹے قتل ہو جائیں گے، زینب تمہیں یہ سارے مقامات دیکھنے پڑیں گے، آج زینب کو پرسہ دینا ہے، آج چھوٹی زینب کو پرسہ دینا ہے، جو زینب صغرا ہے ام کلثوم، آپ حضرات سے انتہائی ادب سے دس بستہ یہ سید زادہ آپ سے یہ التماس کرتا ہے، خدا رحمت کہا کریں کہ یہ علی کی وہ بے اولاد بیٹی ہے، بے اولاد نہیں ہے، اس نے اپنی جگہ پہ عباس کو بھیجا تھا، اپنے عباس کو بھیجا تھا اپنی اولاد کر کے کربلا میں، اسے بے اولاد نہ کہیں۔ آج چھوٹی زینب اور بڑی زینب، زینب صغرا اور زینب کبرا کو ہم نے پرسہ دینا ہے۔ علی ابن ابی طالب اسی افطار میں بیٹھ کر جب دیکھتے ہیں کہ سامنے دودھ پڑا ہے، نمک پڑا ہے، جو کی روٹی پڑی ہے، تو کہتے ہیں کہ اے ام کلثوم، تم جانتی ہو میں ایک دسترخوان پہ دو کھانے نہیں کھاتا، ایک اٹھا لو۔ ام کلثوم نے آگے بڑھ کے نمک کو اٹھانا چاہا، کہا نہیں، میں نمک کے ساتھ کھا لوں گا، اس دودھ کو اٹھا لو، کوفہ کے شہر کے کئی یتیم بچے بغیر دودھ کے سو جاتے ہیں، میں کیسے گوارا کر لوں کہ میں دودھ سے افطار کروں، یہ دودھ اٹھا لیا۔ ہاں ان بچوں کو بھی یاد رکھیں جو آوازیں بلند کر رہے تھے اس لاشے پر، جب حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی شہادت کا اعلان ہوا تو وہ یتیم بچے رو رو کر کہہ رہے تھے کہ آج ہم یتیم ہو گئے، ہمیں خلیفہ کا وہ حکم یاد ہے کہ جب کبھی کوئی تم سے پوچھے کہ تم کس کے بیٹے ہو، نہ کہنا میں یتیم ہوں، کہہ دینا میں خلیفہ کا بیٹا ہوں، میرے باپ کا نام علی ابن ابی طالب ہے۔ آج مولا آپ کی بارگاہ میں ہم چند جملے فضائل کے بیان کر کے اور چند جملے مصائب کے بیان کر کے آپ کی خوشنودی چاہتے ہیں، اس لیے کہ ہم پرسہ دے رہے ہیں اس خاص بی بی زینب کو کہ جس کے لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے بلا کر کہا تھا کہ زینب میرے پاس آؤ۔ کبھی وہ ہاتھوں کو چومتے تھے، کبھی ماتھے پہ بوسہ دیتے تھے، مجھے نہیں معلوم کہ ہاتھوں پہ بوسہ دینے کا مطلب کیا ہے۔ اسی مقام پر امام حسین کو بلا کر جب ان کی داڑھی چومی، جب داڑھی چومی حضرت امام حسین کی، تو امام حسین نے پوچھا، بابا آپ میری داڑھی کو کیوں چوم رہے ہیں؟ کہا، رسالت ماب نے میری داڑھی کو چوما تھا، میں تمہاری داڑھی کو چوم رہا ہوں، میں نے بھی ان سے یہی پوچھا تھا کہ آپ میری داڑھی کو کیوں چوم رہے ہیں، تو انہوں نے جواب دیا تھا، تمہاری داڑھی پر عنقریب خون کا خضاب لگے گا، میں تمہیں بھی حسین بتا رہا ہوں، تمہاری داڑھی پر بھی خون کا خضاب لگے گا۔ آج ہم علی ابن ابی طالب کو یاد کر رہے ہیں، یا علی یا علی یا علی کی صدائیں ہیں، اور ہم آنسوؤں کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں یہ آنسو ہدیہ کر رہے ہیں کہ مولا آپ کے سوا ہمارا کوئی آسرا نہیں۔